رنگ بدلا زمانے کا، اور جس جس کو پلائی ہے وہ بھول گیا رستا، ہر ایک میں خانے کا آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ اور امی عائشہ فرماتی ہیں شاعر اس قول کیسے نقل کرتا ہے کہ شاہکار ہے قدرت کا تیرا حسن میرے آقا، شاہکار ہے قدرت کا تیرا حسن میرے آقا، حسن یوسف ہے صدقہ آقا تیرے خزانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ اور معراج کی رات کا واقعہ شاعر یوں بیان کرتا ہے کہ تو چوم لے تلیوں کو، کافوری ہوتوں سے تو چوم لے تلیوں کو، کافوری ہوتوں سے خود رب نے سکھایا ہے انداز جگانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ اور بہت ہی خوبصورت شعر، اس شعر میں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو تسلی دے رہا ہے، کس چیز کی؟ کہ محبوب نہ غم کرنا، روز حشر تو امت کا، محبوب نہ غم کرنا، روز حشر تو امت کا، محشر تو بہانا ہے تیری شان دکھانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔